цангваю, цобатри шармигу, яра цобатри на цангваю, рухле чири дорца да ракиптаю вар цангваю. Йоу, два, три, салют, там и еда стругу тур, намадам аблюхкуле, намадам дабльчазу, ах, ах, мальдикам, ах, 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 мальдикам. تم لوگوں کا پٹھان کا 12-13 lakh روپے ہم لوگوں کا 60,000 والا خام خام نخرے کرے گا. اچھا آپ کی شادی 60,000 میں ہوتی ہے؟ ہمارا شادی 60,000 میں. کس ٹائم آپ نے شادی کی تھی؟ ہم ضیاءاللہ کا بادشاہی میں کی. اردو اختیار تمہارا ہے مونا دیورا کا خلی اللہ خالی میں در تھاؤ قتل پڑ لائی خو میں نہیں سرگلی بویا ہم دراش کو لائی خو میں نہیں خالی میں در تھاؤ بڑی خبر دی سنگاری پما ہوگی لگی شکری خفچ نشتا زما پدی خبرا خفچ نشتا زما پدی مخا مخ مراتا ادری گگرانا جڑم نرے دے اس پلا زروا چوما راشدن نایارا مردی را کبھی پلار دی کبھی را تبانی مرم در پسی لچی دانی مردی را کبھی پلار دی کبھی را تبانی